نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله السلام والسلام عليك يا نور من نور الله وعلى آلك وصحابك يا سيد يا نبي الله اے مومنوں پڑھتے رہو اپنے آقا پر درود ہے فرشتوں کا وظیفہ السلام و سلام اے شہنشاہ مدینہ السلام و سلام زینت عرش مولا السلام و سلام اور قبر میں جب فرشتے جلوہ دکھائیں آپ کا ہو زباں پر جاری پیارے آقا السلام و سلام السلام و سلام کہ اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکماله مولا علی مشکل کشا کشف الدجا بجماله حسنین جان فاطمہ حسنت جمیل او خصاله جانی محمد مصطفی صلو علیہ وآلہ عزیزان من اے سالانہ عرس مبارک دی عظیم الشان محفل ذکر حبیب مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روا تمام تمام دوست احباب مریدین عقیدت مند جتے جتے بھی میری آواز جا رہی ہے تمام دوستان کے گزارش ہے کہ اوپن ڈال دے اندر تشریف لے کے آؤ سرکار پنڈال دے اندر تشریف فرمانے لہٰذا اسا مرید ہاں اسا پیار محبت کرن والے ہاں اسا باہر نہیں بیٹھ سکتے آؤ آ کے سرکار دی زیارت کرو اور سرکار مدینہ دا ذکر سنو سالانہ عرس مبارک کلندر دوران میرے آقا لاجپال ہادی پیشوا حضور پیر سید ریاض حسین شاہ رحمت اللہ علیہ قادری نقشبندی دوری المرحوم گوڑا والی سرکار انہاں دا اے سالانہ عرس مبارک نہایت ہی عقیدت و احترام دے نال منایا جا رہا ہے جنی کے صدارت برہادی پیشوا حضور قبلہ پیر سید فیض الحسن شاہ بخاری دامت برکات و ملالیہ قادری نقشبندی دوری فرمارے نے انہوں نے نال نال برہادی پیشوا حضور قبلہ پیر سید احمد حسن شاہ دامت برکات و ملالیہ قادری نقشبندی دوری وی محفل دے اندر صدارت زینت بڑے نے انہوں نے نال حضور قبلہ پیر سید حامد علی شاہ دامت برکات ملالیہ قادری نقشبندی دوری بھی محفل دے اندر موجود نے لہٰذا تمام دوست آباب جتے جتے بھی میری آواز جا رہی ہے اور پنڈال دے اندر آؤ اور سرکار مدینہ دا ذکر سنو حضور قبلہ پیر سید فیض الحسن شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ لام لکھ وار تھا لام لکھ وار تھا کملی والے آمین لکھا کوجی آلو چڑھ رنگ جاوے ہندی لوڑ نہ ہو سنو عمر ساری ایک وار تیرا در مرگ جاوے تیرے نام پہ نشا تہور ملو جل شمع پہ پاوے پتنگ جاوے ہے
مبيلا تمهيد اگلے ندر سنا خانو اجازت دیما گا محترم باسط علی صاحب اور آقا بھی بارگاہ ناز دے اندر حدیعہ ناز تبریک پیش کرن اور ندر آمد و قبل نعرہ تکبیر ان رہی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ سیدی مرشدی یا نبی یا نبی اسا سارے آل نبی اولاد علی دے در تے بیٹھے ہیں اے گھرانا او گھرانا جنہاں دے طیب طاہر اور پاک ہون دا ذکر قرآن کردا ہے رب کہندا ہے کہ اے پاک رہے رب کہندا ہے کہ اے پاک رہے رسول اللہ اجے بھی پوچھنا حسین کی ہے اجے بھی پوچھنا حسین کی ہے کہ گود نبی وچ حسین پلیا گود نبی وچ حسین پلیا ہے تیرا سوہرا امام چلیا حسین پنج تن دا پنجواں جی ہے اجے بھی پوچھنا حسین کی ہے اجے بھی پوچھنا اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے ہیران سب یزیدی ٹولے ہیران سب یزیدی ٹولے بغیر ڈر تو حسین بولے بغیر ڈر تو حسین بولے میدان دی سیدہ دی اے زندگی ہے اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے صبر بھی جس تے ہے ناز کرتا صبر بھی جس تے ہے ناز کرتا ہے کیڑا صبر حسین ورگا ہے کیڑا صبر حسین ورگا لٹا کے سب کچھ نہ کیتی سی اے اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے عمر تے پت نو آواز دیندا عمر تے پت نو آواز دیندا غلام کہہ کے نواز دیندا غلام کہہ کے نواز دیندا عمر دی اس نے سند لکھی ہے اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے میں بلا تاخیر اگلے دنیا دے راہبر ایک پاسے دنیا دے راہبر ایک پاسے صدیق دا مرشد ایک پاسے دنیا دے راہبر ایک پاسے صدیق دا مرشد ایک پاسے وچ حسن خدا فرماوے گا ان اچھے شملے والیاں نو سارے نے نوکر ایک پاسے صدیق دا مرشد ایک پاسے صدیق دا مرشد ایک پاسے کی یارو مجال کسے بھی ہے کی یارو مجال کسے بھی ہے اس عربی ڈھول دی ریس کرے کی یارو مجال کسے بھی ہے اس عربی ڈھول دی ریس کرے سب حسن دے پیٹ کر ایک پاسے صدیق دا مرشد ایک پاسے
صدیق دا مرشد ایک پاسے کہ چنہ سارے حسینہ تو تاک لگنائے چنہ سارے حسینہ تو تاک لگنائے جنہ بھی یہ سونا ناصر پر میرے نبی دے جوڑے دی خاک لگنائے باگلے قرآن اللہ پاک دی بھیجی ہوئی عظیم کتاب ساڑھے آقا لاجپال تے نازل ہونا لی عظیم کتاب قرآن نو نات مصطفیٰ کیا جاندہ ہے میں چند سوالات قرآن کو پوچھے میں نے پوچھا کہ قرآن میں نے پوچھا کہ قرآن تیرے میرے محبوب کا نام کیا ہے قرآن بولا محمد رسول اللہ میں نے پوچھا قرآن تیرے میرے لجپال کریم محبوب کا چہرہ کیسا ہے قرآن بولا وقتہا میں نے پوچھا قرآن تیرے میرے لجپال کریم محبوب کی جلو کیسی ہے قرآن بولا بلدئی ازا سجا علیہ جلو دیکھی ہے کہ نظروں نے کچا دیکھی ہے ہاں لد گیا ارے لد گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے ارے لد گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے میں نے قرآن سے پوچھا قرآن تیرے محبوب کا میرے محبوب کا چہرہ کیسا ہے قرآن بولا فتحا میں نے پوچھا قرآن تیرے میرے محبوب کی صرف کیسی ہے قرآن بولا واللیل ازا سجا میں نے پوچھا قرآن میں نے پوچھا قرآن تیرے میرے لجپال کریم آقا کا سینہ کیسا ہے قرآن بولا علم نشرہ لکا صدرہ علم نشرہ لکا صدرہ قرآن الف لام میم سے لے کے والناس تک الہم سے لے کے والناس تک پڑھیں گے ہر لفظ میں محمد نظر آئے گا ہر لفظ میں حسین نظر آئے گا ہر لفظ میں حسن نظر آئے گا ہر لفظ میں علی نظر آئے گا میرے حادی میرے پیشوا حضور قبلا پیش سید فیضل حسن شاہ بخاری صاحب لکھتے ہیں کہ میم میں گوجری میری شان میں نہیں میم میں گوجری میری شان میں نہیں تینو اپنی لجدہ واسطہ آئی حد توڑ تو لگ گیا منتہا دی او دے ملنے دے چجدہ واسطہ آئی اوڑا بند کھڑی گیا پورا بند کھڑیاں سترہ رائے اندر پورا بند کھڑیاں سترہ رائے اندر آج اونا دے حجدہ واسطہ آئی دن حشر سے لکھنے برب میرا فیض حشر سے جنگتا واسطہ آئی فیض حشر سے جنگتا واسطہ آئی میرے ہاتھی میرے پیشوا حضور پیر سید ریاض حسین شاہ سرکار رحمت اللہ علیہ فرمان دینے کے الف انہوں ذرا آرام نہ ہے الف انہوں ذرا آرام نہ ہے اک عشق نے جنہوں لائی ہوئیے کل کن دھر کے سنی عاشقہ دی جڑی من نو خوب سمجھائی ہوئی ہے اگ عشق دی بھڑک دی ویچ سینے جنی نینہ دی اگ بجھائی ہوئی ہے ریاض شاہ تو کل نو یاد رکھیں جڑی پیر تینو سکھنائی ہوئی ہے ریاض شاہ تو کل نو یاد رکھیں جڑی پیر تینو سکھنائی ہوئی ہے سین سن ساکی ارزا میری انو سین سن ساکی ارزا میری انو من ارزا میری تنگ لبڑ دی سین سن ساکی ارزا میری انو من ارزا میری تنگ لبڑ دی کاسا خالی میرا ہون خیر پا دے نا خالی موڑی تنگ لبڑ دی
مينو منگڑ دا نئی چاج ساکی و میڈی لاج نبا تا گل بڑ دی بیٹھا پوئے صدیق دا بڑ کے پاؤ خیر جولی تا گل بڑ دی پاؤ خیر جولی تا گل بڑ دی انشاءاللہ لذیذ خصوصی خطاب حضور قبلہ لاجپال مرشد پیر سید فیض الحسن شاہ بخاری دامن بکاتم العالیہ دا ہوئے گا صلی اللہ علیہ يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله عاشق يا عاشق مصطفى سے لگے کا مزا آیا گیا مصطفى سے لگے کا مزا آیا گیا بول جبریل تلوہ کو چوم کر بول جبریل تلوہ کو چوم کر آج تو نوکری کا مزا آیا گیا آج تو نوکری کا مزا آیا گیا مصطفیٰ سے لگے کا مزا آیا گیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدر پنجاب بورڈ والی سرکار پنجاب بورڈ والی سرکار پنجاب بورڈ والی سرکار پیر رومی دی گل ہو رہی سی سرکار کا ایک اور شعر ہے کہ ہر کا پیر ذات حق را یک ندید نئے مریدو نئے مریدو نئے مرید کہ او مرید جڑا رب اور مرشد وچ فرق ڈالے او مرید نہیں او مرید نہیں او مرید نہیں میری سرکار فرماندے نے کہ رہندے او نہیں چلیا کر جاؤ گے اے نشیش تے یرد جنہ کاف کیتا کوڑا سکھا نے جو کھلا رہا سی اج دکھا نے آن کے صاف کیتا ویری ہو گیا جگ جہان سارا واف کیتا رکھ صبر تے فیض نہ ڈول اے میں لوک نبیاں تائی نہیں معاف کیتا رکھ صبر تے فیض نہ ڈول اے میں لوک نبیاں تائی نہیں معاف کیتا میں خصوصی خطا واسطے دعوت دے منگا میرے ہادی میرے پیشوا لاجپال مرشد حضور قبلہ پیر سید فیض الحسن شاہ بخاری دامت برکات مولا علیہ قادری نقشبندی نوری آستانہ علیہ اللہ پنجاب بورڈ والی سرکار چک نمبر 121 سیکساس فقیر والی ہارون آباد ضلع بہاول نگر انہاں دی آمد تو قبل نعرہ تکبیر اگر تو سا خطاب سننا تے پھر نعرہ سرکار نو دسو گے سی جاگ نے پیا نعرہ تکبیر اج نہیں میرے ویر نعرہ تکبیر
نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حق